سید عارف حسین شاہ کیپٹل ٹی وی سے میرا تعلق ہے سر فوجی عدالتوں کی جو مدت میں توسیع کا معاملہ ہے اس پر آپ جو ہے پیپلز پارٹی کلیئر نہیں ہے فوجی عدالتوں پہ آپ کا کیا اسٹانس ہے اس پہ ایسی کون سی وجوہات ہیں جو اداروں میں اصلاحات نہیں آ سکیں ہر دو سال بعد فوجی عدالتوں کی مدت میں توسیع کا معاملہ سامنے آتا ہے عمر کتنی پہلے مجھے یہ 25 سال جی شاست کو پاکستان میں 60 سال 70 سال ہونے کو آئے ہیں 25 سال میں اتنے سوال پوچھتا ہے اچھا پہلی مطلب